अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म से वज़ीर दिफा की मुलाकात, आर्मी चीफ की तैनाती पर मुशावरत। तकरूरी के मामले पर वज़ीर आज़म इत्तिहादी जमातों से हतमी मुशावरत करेंगे। अहम तैनातियाँ, वज़ीर आज़म की मामूल की सरगर्मियाँ मनसूख। फौज का सबसे पहला काम अपनी सरहदों का दिफा करना है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक फौज की सियासत में मदाखलत गैर आइनी है। GHQ में यौम दिफा शोधा की तकरीब से आर्मी चीफ का खिताब। चेयरमैन PTI इमरान खान की रावलपिंडी टेस्ट के मुतासिर ना होने की यकीन दहानी। बरतानवी हाई कमिश्नर की इमरान खान पर होने वाले हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। बरतानवी सिफारत खाने के वफ्द का रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम का दौरा। कराची में पुलिस एहलकार के कत्ल का मुलजिम फरार। खुर्रम निसार की गिरफ्तारी के लिए कानूनी अमल शुरू। पुलिस एहलकार के कत्ल में मुलव्विस मुलजिम को इंटरपोल के जरिए वापस लाने का फैसला। इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की सैनिटर्स और रहनुमाओं की जानिब से एहतजाज। सैनिटर शहजाद वसीम का कहना था कि पूरी कौम अपने कायद के साथ हकीकी आज़ादी की मंजिल पर पहुँच कर ही दम लेगी। फैसल जावेद का कहना था कि शफाफ इंतखाबात की जानिब जल्द जाएंगे, पुरअमन एहतजाज होगा। 97 हिंदू यात्री भारत से मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए पाकिस्तान पहुंच गए। यात्री मुख्तलिफ मकामात पर अपने मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करेंगे। यात्रियों की जानिब से बेहतरीन इंतज़ामात पर इज़हार इत्मीनान। कराची में मौसम सरमा की आमद, रातें खून खोना शुरू। महकमा मौसमियात की कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई। शहर के मैदानी और मज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध के बाइस हद निगाह मुतासिर। इस्लामाबाद में OIC के ताउन से सेहत आमा से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद। आलमी इदारे सेहत के नुमाइंदे के मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत। तिब्बी माहिरीन, तलबा और दीगर अहम शख्सियात की सेमिनार में शिरकत। टोरंटो और मुल्हिका इलाकों में मीटियोराइट गिरने की खबरें। साइंसदानों की शहरियों से मीटियोराइट के टुकड़ों पर नज़र रखने की अपील। टोरंटो और हिमालटन के दरमियानी इलाके में हफ्ते की सुबह आसमान को रोशन करते हुए मीटियोराइट देखा गया था। कैनेडियन इलेक्शन में चीनी मदाखलत की कोई रिपोर्ट नहीं मिली। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर का कहना है कि मीडिया रिपोर्ट से नतीजा अख्ज़ करना कबल इस वक्त होगा। कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि सिक्योरिटी सर्विसेज सूरत हाल को संजीदगी से ले रही हैं। बेलारूस के जिला वतन अपोजिशन लीडर का कनाडा का दौरा। कनाडा का बेलारूस पर पाबंदियों का ऐलान। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना था कि रूस की मदद करने वाले बेलारूसियों को पाबंदियों का निशाना बना रहे हैं। एक हफ्ते से भी कम अरसे में अमरीका में दूसरी बड़ी शूटिंग। अमरीकी स्टोर में फायरिंग, 10 अफराद हलाक। पुलिस की जानिब से इलाके में सर्च ऑपरेशन। बरतानवी हुकूमत रेल मुलाजमिन को काबू ना कर सकी। मुतालबात मनवाने के लिए बरतानवी रेलवे यूनियन का 48 घंटों की 4 हड़तालों का ऐलान। RMT के 40,000 से ज़ायद वर्कर्स हड़ताल में हिस्सा लेंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ की तैनाती पर मुशावरत की गई। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट।
وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر دفاع خواجہ آصف نے ملاقات کی، جس میں آرمی چیف کی تعیناتی پر مشاورت کی گئی۔ اہم عسکری عہدوں پر تعیناتی کے پیش نظر وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے معمول کی سرگرمیاں منسوخ کر دیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر دفاع خواجہ آصف وزیر اعظم ہاؤس پہنچ گئے، جہاں انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر دفاع خواجہ آصف نے وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کی، جس میں آرمی چیف اور جوائنٹ چیفز کی تعیناتی کے لیے بھجوائے گئے ناموں کا جائزہ لیا گیا۔ حکومت نے اہم تعیناتی اور دیگر ملکی سیاسی صورتحال پر غور کرنے کے لیے اتحادی جماعتوں کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس شام کو طلب کر لیا ہے، جس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے۔ تقرریوں کے معاملے پر وزیر اعظم آج اتحادی جماعتوں سے حتمی مشاورت کریں گے۔ مشاورتی اجلاس کے بعد اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی لیڈرز کو وزیر اعظم ہاؤس میں عشائیہ بھی دیا جائے گا۔ جی ایچ کیو نے جوائنٹ چیفز آف اسٹاف اور آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے سمری وزارت دفاع کو ارسال کر دی ہے۔ ڈوزیر میں 6 لیفٹیننٹ جنرلز، لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر، لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد، لیفٹیننٹ جنرل اظہر، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود اور لیفٹیننٹ جنرل عامر کے نام شامل ہیں۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد یہ سمری صدر کے پاس جائے گی، جس کے بعد صدر کی منظوری سے سمری ایک بار پھر وزیر اعظم ہاؤس آئے گی، جہاں 2 اہم تعیناتیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ ترکیہ کی منسوخی کی افواہوں کی تردید کر دی۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے دورہ ترکیہ کی منسوخی کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف فریگیٹ کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے جمعے کو ترکیہ روانہ ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ یوم دفاع شہداء کی تقریب جی ایچ کیو راولپنڈی میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں اعلیٰ شخصیات، سفارتکار، سول اور عسکری حکام، شہداء کے لواحقین اور غازی شریک ہوئے۔ اس موقع پر جنرل باجوہ نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ فوج کا سب سے پہلا کام اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی کو سیاسی ناکامی قرار دے دیا۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں یوم شہداء کی تقریب سے الوداعی خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے حوالے سے کبھی کھل کر بات نہیں کی جاتی۔ آج میں واضح کرنا چاہتا ہوں، سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی فوجی نہیں بلکہ سیاسی ناکامی تھی۔ آرمی چیف نے کہا کہ فوج کا سب سے پہلا کام اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا ہے۔ فوج نے فروری میں فیصلہ کیا کہ آئندہ فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ایک جھوٹا سیاسی بیانیہ بنا کر فوج کی قیادت پر الزام تراشی کی گئی۔ فوج کی قیادت کے خلاف غیر مناسب الفاظ میں مہم چلائی گئی۔ فوج کی قیادت کے پاس جھوٹے بیانیے کا جواب دینے کے لیے کافی مواقع تھے، تاہم صبر سے کام لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ناممکن، بالکل گناہ کبیرہ ہے کہ ملک میں کوئی بیرونی سازش ہو اور فوج ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہے۔ فوج اور عوام میں درار ڈالنے کی کوشش کرنے والے ہمیشہ ناکام ہوں گے۔ ہم سب نے متحد ہو کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے۔ شخصیات کوئی بھی ہوں، پاکستان نے آگے بڑھنا ہے۔ ہار جیت سیاست کا حصہ ہوتی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان بھارت جنگ 1965 میں افواج کی دفاعی کارکردگی اور قربانیوں کی یاد میں یوم دفاع ہر سال 6 ستمبر کو قومی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یوم دفاع کی تقریب اس سال سیلاب کے باعث ملتوی کر دی گئی تھی۔ سابقہ مشرقی پاکستان ایک فوجی نہیں، ایک سیاسی ناکامی تھی۔ لڑنے والے فوجوں کی تعداد 92,000 نہیں، صرف 34,000 تھی۔ باقی لوگ مختلف گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس میں تھے، اور ان 34,000 لوگوں کا مقابلہ 2.5 لاکھ انڈین آرمی، 2 لاکھ ٹرینڈ مکتی بینی۔ اگینسٹ دیز ہیوی آڈز ہماری فوج بہت بہادری سے لڑی اور بے مثال قربانیاں پیش کیں۔ پی سی بی چیئرمین اور انگلینڈ کے ہائی کمشنر نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی عیادت اور خیریت دریافت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر اور رمیز راجہ نے زمان پارک لاہور میں عمران خان سے ملاقات کی اور ان کی عیادت کی۔ اس بیٹھک میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ چیئرمین
پی ٹی آئی عمران خان نے راولپنڈی ٹیسٹ کے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کرا دی۔ پی سی بی چیئرمین اور انگلینڈ کے ہائی کمشنر نے سابق وزیر اعظم کی عیادت اور خیریت دریافت کی۔ عمران خان کو بتایا گیا انگلش ٹیم 17 سال بعد 27 نومبر کو اسلام آباد پہنچے گی اور راولپنڈی میں پہلا ٹیسٹ میچ 1 دسمبر سے شیڈول ہے۔ عمران خان نے اپنے لانگ مارچ اور 26 نومبر کو احتجاج کے تناظر میں راولپنڈی ٹیسٹ کے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کرا دی۔ عمران خان نے چیئرمین پی سی بی اور برطانوی ہائی کمشنر کو ٹیسٹ سیریز دھرنے یا لانگ مارچ کی وجہ سے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ آپ تیاریاں جاری رکھیں، ہماری تحریک کی وجہ سے پنڈی ٹیسٹ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر نے تحریک انصاف کے چیئرمین پر ہونے والے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ان کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اس ملاقات میں پی ٹی آئی کے سینئر رہنما فواد چودھری بھی موجود تھے۔ دوسری جانب پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ کرکٹ سیریز کے سلسلے میں برطانوی سفارت خانے کے وفد نے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کا دورہ کیا۔ 5 ارکان پر مشتمل برطانوی سفارت خانے کے وفد نے اسٹیڈیم کے مختلف حصوں کا دورہ کیا اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ برطانوی سفارت خانے کے وفد نے سیکیورٹی کے حوالے سے اسٹیڈیم میں موجود حکام سے تبادلہ خیال کیا۔ واضح رہے کہ دونوں ممالک کے درمیان 3 میچوں پر مشتمل ٹیسٹ سیریز کا آغاز 1 دسمبر سے راولپنڈی میں ہوگا، جبکہ بقیہ 2 میچز ملتان اور کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل میں ملوث ملزم کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل کے مفرور ملزم خرم نثار کی گرفتاری کے لیے قانونی عمل شروع کر دیا ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل میں ملوث ملزم کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ایس ایس پی ساؤتھ کے مطابق ملزم کو پاکستان واپس لانے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں ملزم کو عدالت سے مفرور قرار دلائیں گے، دوسرے مرحلے میں وفاقی حکومت کو خط لکھا جائے گا۔ ڈی آئی جی ساؤتھ عرفان بلوچ کا کہنا ہے کہ ہم ڈی جی پاسپورٹ کو پاسپورٹ کی منسوخی کے لیے خط لکھ رہے ہیں۔ مکمل کارروائی کے بعد ملزم کو بیرون ملک سے گرفتار کرائیں گے۔ ملزم نے بیرون ملک فرار ہونے کے لیے سویڈش پاسپورٹ کا استعمال کیا۔ ریکارڈ کے مطابق ملزم خرم کی امیگریشن صبح 4:11 پر ہوئی، جبکہ غیر ملکی پرواز صبح 6:35 کے بجائے 7:18 پر روانہ ہوئی۔ گزشتہ روز ڈیفنس فیز 5 میں 26 اسٹریٹ پر کار سوار ملزم نے فائرنگ کر کے شاہین فورس کے اہلکار عبد الرحمان کو قتل کر دیا تھا۔ اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز اور رہنماؤں کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ شہید کو انصاف دو، ارشد شریف شہید کو انصاف دو۔ اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز اور رہنماؤں کی جانب سے احتجاج کیا گیا، جس میں سینیٹر فیصل جاوید، اعظم خان سواتی، شہزاد وسیم، شبلی فراز اور دیگر قائدین نے شرکت کی۔ مظاہرین نے ارشد شریف شہید، اعظم سواتی اور چیئرمین عمران خان کو انصاف دو کے نعرے لگائے۔ اس موقع پر سینیٹر شہزاد وسیم کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ ان کا قائد عمران خان ہے اور 26 نومبر کو فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ پوری قوم اپنے قائد کے ساتھ حقیقی آزادی کی منزل پر پہنچ کر ہی دم لے گی۔ سینیٹر فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ عمران خان صبح اٹھتے ہیں تو ان کے سامنے نیا مقدمہ پڑا ہوتا ہے۔ امپورٹڈ حکومت نے مقدمے بنا کر ہمیں اتنا بڑا دہشت گرد بنا دیا ہے۔ فیصل جاوید کا کہنا تھا کہ حکومت نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو دہشت گرد بنا دیا۔ عمران خان پر ابھی بھی مقدمات درج ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ عمران خان صبح اٹھتے ہیں تو ان کے سامنے نیا مقدمہ پڑا ہوتا ہے۔ ملک میں معاشی استحکام تب ہی آئے گا جب سیاسی استحکام ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے برے حالات ہیں، معیشت گر گئی ہے، شفاف انتخابات کی جانب چل جائیں گے، پرامن احتجاج ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ ملک کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور عمران خان صاحب FIR درج نہیں کروا پا رہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان کو فی الفور اس چیز کا ازخود نوٹس لینا چاہیے تھا۔ مذہبی رسومات میں شرکت کے لیے بھارت سے 97 ہندو یاتری پاکستان پہنچ گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
शिव अवतारी सतगुरु संत स्वामी शादाराम साहब के 314वें यौम पैदाइश की तकरीबात में शिरकत के लिए गुज़िश्ता रोज़ भारत से 97 हिंदू यात्री पाकिस्तान पहुंच गए। हिंदू यात्री वाघा बॉर्डर के रास्ते लाहौर पहुंचे, जहां मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड के एडिशनल सेक्रेटरी राना शाहिद सलीम, डिप्टी सेक्रेटरी फराज अब्बास और मकामी हिंदू रहनुमा किशन शर्मा ने उनका इस्तकबाल किया। बाद अज़ां वो सख्त सिक्योरिटी में सिंध के ज़िला घोटकी के शादानी दरबार हयात पताफी मीरपुर माथेलो तालुका के लिए रवाना हुए। लाहौर आमद पर ग्रुप लीडर युधिष्ठिर लाल ने हुकूमत, मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड और दीगर महकमों की तरफ से यात्रियों के लिए किए गए बेहतरीन इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। यात्री सखर, ढेरकी और ननकाना साहब में भी मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करेंगे। वो 3 दिसंबर को वापस भारत जाएंगे। शादानी दरबार रायपुर में एक तारीखी हिंदू मंदिर है। इसे सिंध का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहा जाता है। इस मौके पर ग्रुप लीडर युधिष्ठिर लाल का कहना था कि हर किसी का अधिकार है, फर्ज है कि वह अपने अपने धर्म की पालना करते हुए अपने को, खुदा को, अल्लाह को उनके निगाहों में ऐसा बंदा बनाए कि उसकी सब तरफ वाह वाह हो। वैसा ही मकसद लेके अपना अपना मुल्क, अपना अपना क्षेत्र हम सबको खूब तरक्की और शांति वाला करना चाहिए। महकमा मौसमियात ने कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई कर दी। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। शहर कराची में सुबह के औकात धुंध का राज रहा, ताहम रातें खुन्क होना शुरू हो गईं। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। महकमा मौसमियात ने कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई कर दी। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। शहर कराची में सुबह के औकात धुंध का राज रहा, ताहम रातें खुन्क होना शुरू हो गई हैं। तफसीलात के मुताबिक डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज ने कहा है कि कराची में सर्दियाँ आ गई। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। दर्जा हरारत 16.2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। अस्तूर, कल्लात -5, बगरोट, गोब्स, हंजा और ज़ियारत -4, कालाम -3 और कोयटा में दर्जा हरारत -1 रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद में भी मौसम सर्द और खुश्क रहेगा और यहाँ कम से कम दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। सरदार सरफराज का कहना था कि शहर में रात गए खुनकी और धुंध भी रही। आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 30 से 32 डिग्री तक जाने का इम्कान है। शहर के मैदानी और मज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध के बायस हद निगाह मुतासिर रही, जबकि शहर में 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से शुमाल मगरिब की सिमत से चलने वाली हवाओं में नमी का तनासुब 61% रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने कहा कि शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। आज से रात में दर्जा हरारत कम होता रहेगा। शहर में 13 किलोमीटर घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। दूसरी जानिब मुल्क के बेशतर इलाकों में जाड़ा धूम मचाने लगा है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खून जमा देने वाली ठंड का राज है। बलूचिस्तान में भी मौसम शदीद सर्द हो गया है। स्कर्दू -8 दर्जा हरारत के साथ मुल्क का सर्द तरीन मुकाम रहा, जबकि लहिया में पारा -6 तक गिर गया। इस्लामी ताउन तंजीम की साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में कायमा कमेटी और हेल्थ सर्विसेज अकेडमी इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इदारों के ताउन से कॉम्स्टेक सेक्रेटरीट में पाकिस्तान में सेहत आमा की बेहतरी के लिए चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर मुनक़दा सेमिनार का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामी ताउन तंजीम की साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में कायमा कमेटी और हेल्थ सर्विसेज अकेडमी इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इदारों के ताउन से कॉस्मेटिक सेक्रेटेरिएट में पाकिस्तान में सेहत आमा की बेहतरी के लिए चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर मुनक़दा सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में पाकिस्तान में आलमी इदारा सेहत के नुमाइंदा प्लीथा महिपाला ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। तकरीब से वाइस चांसलर हेल्थ साइंसेज अकेडमी डॉक्टर शहजाद अली खान, इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट के सदर एम्बेसडर रिटायर्ड डॉक्टर रज़ा मोहम्मद, तिबी माहिरीन, तलबा और दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। वाइस चांसलर हेल्थ साइंसेज अकेडमी इस्लामाबाद डॉक्टर शहजाद अली खान ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क में समाजी शोबे की जानिब तवज्जो मरकूज़ करना नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि सेहत और तालीम के शोबाजात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। सेमिनार से ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के साबिक डिप्टी डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अब्दुल रशीद, आलमी इदारा सेहत के पाकिस्तान में नुमाइंदा डॉक्टर पिलीथा महिपाला, डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा और दीगर मुक़र्ररीन ने भी खिताब किया।
ڈاکٹر پلیتھا مہیپالا نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحت کے شعبے میں پاکستان کی آگے بڑھنے کی بہتر صلاحیت موجود ہے۔ پاکستان کے پاس باصلاحیت ورک فورس اور اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بنیادی صحت عامہ کی سہولیات کو بہتر بنایا جانا چاہیے۔ عالمی ادارہ صحت کے نمائندے نے کہا کہ پاکستان کا صحت سہولت پروگرام ایک بہتر پروگرام ہے۔ تقریب کے اختتام پر ایک پینل مباحثے کا بھی اہتمام ہوا جس میں ماہرین نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ ملک میں صحت کے شعبے کو بہتر بنانے کے لیے سپلائی چین مینجمنٹ کی ضرورت ہے۔ بعض ادویات کی عدم دستیابی ایک سنگین مسئلہ ہے۔ کئی سرجیکل آئٹمز میں کوئی کوالٹی کنٹرول نہیں، اسے بہتر بنایا جانا چاہیے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔